اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا. اے جناب جی تکو دیکھا جنہیں تیار ہو رہی ہیں نیتھے ماشاءاللہ زبردست کس طرح لنگر ہے ماشاءاللہ جی دربار تک کی سکنے ہو جو لیں دربار ہیں اندر سیکھے جلی دعا مانگنے ہیں اوفیشل امید کرنا ٹھیک ٹھاک ہو سو خرید رہا سو اور اطلاع نے خیر سو امان جسا بلکو جی اس ٹائم جسا موجودہ دستگا گلار شریف زلہ کوٹنی ازاد کشمیر جناب کل سنی دسیاں سن جناب گلار شریف اس میں تیاریاں آج جناب میں موجودہ اس ٹائم اس پر جناب آج 2023 جناب ہے سال اس میں کتی تاریخ ہے کل شروع ہو رہا 2024 جناب آئی سالانہ اس مبارک ہے یقین منسو عوام کا سمندر ہے اس طرح اتنی زیادہ عوام ہے جس طرح کوئی حساب کتاب نہیں کیتا جا ماشاءاللہ پورے پاکستان تو ٹھیک ہے بیرون ملک تو اتھے عوام اس پر شریعت حاضری دینے واسطے جناب اس ٹائم جی آئی گئے ہیں سب سے جلدی آئی چکے ہیں جلدی شروع ہوا ہے کہ سب دعا وچ شامل ہوئے ہیں جناب 8:57 ہوئے 9 ہونے پہ پورے 10 بجے اتھے دعا ہو سی اچھا جناب سو دسنے چلے ہیں مناظر ماشاءاللہ تو نیچے نظر ماری سکنے ماشاءاللہ زبردست قسم تک خاص کری تھے انتظامیہ جڑا جڑی تھے انتظامیہ بہت ہی اچھے طریقے نے مینج کیتے ہیں عوام کی ماشاء اللہ سٹیپ بائی سٹیپ عوام کی اندر جان دینے لنگر نا بہترین نظام ہو سی ان شاء اللہ دسا سارے مناظر سائڈ بھی اگیا عوام ہے جناب تکی سکنے ہو اصل سے یہ عوام دستے میرے ڈرون کیمرے ان شاء اللہ مناظر چیک کروا سا کہ کیسا دربار ہے مناظر پلس عوام نے ان شاء اللہ لنگر نے مناظر آج کی ویڈیو سے بالکل مس نہیں کرنی لاسٹ تک رکھنی ہے آج کی ویڈیو شروع کرنے پہلے اس میں کیسے سارے چینل جناب سے سبسکرائب کر کے اور شروع کرنے آج انٹرسٹنگ ویڈیو اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات حاجات الدين والدنيا والآخرة اللهم أجب دعوتنا يا مولانا فإنك مجيب الدعوات اللهم اسمع دعاءنا يا مولانا فإنك سميع الدعاء وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير اے جناب تکی سکنے ہو جی عوام جائی رہی ہے نیچے کمران بھائی لنگرے والی سائیڈ جائی رہی ہے نا جناب سکیورٹی بہت ہی سخت ہے تو بلڈنگ پر پولیس کھلتی ہوئی ہے اچھا جی جناب ہن اسا آئے ہیں جی لنگرے والی جگہ پر ٹھیک ہے یہ ماشاءاللہ دربار ہے دربار میں بیک سائیڈ جناب لنگر والی جگہ اتھا آئے ہیں اندر بھی جگہ آیا ٹھیک ہے لیکن اسا باہر بیٹھے ہیں ٹھیک ہے اتھے اندر بھی جناب جگہ آیا اسا باہر بیٹھے ہیں یقین مجھ سے اتنی زیادہ عوام ہے کہ صاحب کی طرح عوام سمندر ہے ٹھیک ہے یہ ہے تک ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ عوام ہی عوام ہے ٹھیک ہے جناب اصل بیٹھے ہیں جی لنگر کھانے واسطے کمران بھائی رش کیسا ہے زبردست رش صحیح بہت زیادہ ہے نا یقین منسو کوئی حساب نہیں عوام کا ٹھیک ہے انتظامیہ ماشاء اللہ بڑا ہی اچھا مینج کری رہی ہے سارا کچھ جناب انتظامیہ تکی سکنے ہیں جی اے لنگر تقسیم کری رہے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل جزاک اللہ ماشاءاللہ جی یہ لنگر ہے ٹھیک ہے نمکین چاول ہیں اچھا جی جناب ماشاء اللہ لنگر کھانے ہیں ٹھیک ہے چیک کرو ماشاء اللہ زبردست قسم لنگر ہے جیسے کمران بھائی کتنے دیں گا پکیاں سن ٹوٹلی تھے کوئی حساب نہیں ہے تقریباً ہزاراں کئی ہزاراں حساب ہے جناب اتنے دیں گا پکڑیاں ٹھیک ہے مطلب دو دن ایک دن پہلے دیں گا پکانا شروع کر دینے لنگر ذرا کھانے ہیں ماشاء اللہ جی لنگر کھادا یقین منسوب بہت ہی زبردست قسم نا سو بہت زبردست طریقے نال تقسیم ہی کری ہے عوام اتنی زیادہ ہے کمران بھائی
کوئی شمار نہیں کیتا جنا بہت زیادہ بندے آئے ٹھیک ہے اے جناب جی تکو دیگا جڑی تیار ہو رہی ہیں ایتھے ٹھیک ہے ایتھے جناب دیگا پکائی دے اے تکو جناب ماشاءاللہ اور عوام اوئے ہوئے ہو کوئی حساب نہیں ہے یہ جو لکڑیاں استعمال ہونی ہیں تکو بے شمار لکڑیاں نہیں تھے ماشاءاللہ جی دربار تک کی سکنے ہو جو لے ہیں دربار ہیں اندر سی کہہ جلی دعا مانگنے ہیں اچھا جناب دربار ہے اندر آیا ٹھیک ہے ماشاءاللہ اس جگہ دعا مانگنے ہیں سارے ٹھیک ہے اصلا جناب کمرہ بھائی دعا مانگنے ہیں ماشاءاللہ جناب دعا وغیرہ مانگی ہے دعا وغیرہ مانگنے تو بعد باہر تک رش اجے بھی اتنا زیادہ ہے ہوں جلے ہیں جی دکان وغیرہ سنگیتا سنے ہاں اگر گل کی جائے گلاب شریف دربار پر سب مشہور ہے جناب اتنی تندوریاں چولہے مٹی نے پانڈے موڑے جناب پہ تک مطلب بڑے خوبصورت ڈیزائنی موڑے بنتے ہیں پلس یہ جناب جڑی ہیں نا سٹیلیاں تندوریاں تندوریاں اے جناب چیک کرو ہاں ذرا اچھا جی جناب چاچا موجود ہیں ہر سال جلے بھی میشنا اور سپر ٹھیک ہے اے می چاچا لازمی ملے ہیں ٹھیک ہے چاچا اسلام علیکم چاچا کیا نام سنا آجی ندیم ندیم ماشاءاللہ جی تو سن یہ تندوریاں چولے مشہور ہیں ماشاءاللہ جی کیا انہیں اس وقت صاحب کام ٹھیک چلے ہیں الحمدللہ زبردست ہے کیسے چیز پچھلی باری کی اس وقت مجھ کو زیادہ نہیں سی وہاں ہر سال زیادہ ہو گئی ہر روز ہر سال بھی نہیں ہر روز زیادہ ہو گئی نہیں اس واری کو نوٹ کیا تھا کچھ بہت زیادہ سی پچھلی دفعہ بھی آیا لیکن اس واری کو بہت زیادہ سی یہ والا واقعہ چلو جی ماشاء اللہ باقی تو سنیا سی کہ مٹی نے جناب برتن وغیرہ بھی ٹھیک ہے ادھر چلو جناب کمران بھائی اندر آئے جو کرے جناب چولہے تندوری مٹی تندوری اکثر ساڑیاں ماسیاں چاچیاں تائیاں بنانی ہونی سن تک ہوں بنتیاں لبھی جانیاں بازاروں اے چیک کرو جی بڑے خوبصورت جی ڈیزائن ہی بنتے ہوئے ٹھیک ہے یہ سنوٹھے نے بننے جناب تیلیا نے اچھا جناب اتنا تک آیا لنڈا لگا کیونکہ سردی ہے بہت زیادہ ہے جناب ہے تکو نا کیا ریٹ لایا نے جناب پانچ سو جناب یہ جیکٹ ٹھیک ہے یہ تکو سٹاک مارے ہوئے جناب یہ جناب لگے ہے لنڈا یہ تکو پانچ سو روپیہ جی سستا مال چھاپر نال یہ بھی بوڑا واہ جی واہ تکو کیا بات ہے جی بوٹ بھی واہ جی واہ پورا مول بنایا نے زبردست ہے زبردست ماشاء اللہ جی بزرگ جڑا پکوڑے وغیرہ بنائے رہے بزرگوں کیا حال ہے ٹھیک ہو سے ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی تکو پکوڑے چپس انڈے اسی کہنے نان ماشاء اللہ جی سموسا اور کم ٹھیک چلی رہا زبردست زبردست ماشاء اللہ جی کیا ہی بات ہے میں ادھر تک میں ہوں مالٹے کیا ریٹ ہے سو روپیہ میں زبردست ڈرائی فروٹ بھی لگے جناب میں تو کون کیا بات ہے جناب میں خوب رونقہ لگی ہیں میں تو کہ جناب پانپڑے شامپڑے ہی بیچنے ہیں ٹھیک ہے جناب مسواکاں پائی ہیں بیچنے ہیں کڑی کڑی مسواکاں جناب مسواک زیتون دی ہے جال دی ہے مسواک زیتون دی دے جال دی مسواک کیا کیا ریٹ لائے نے 50,000 دی 60,000 دی اوئے ہوئے مسواک دے 50,000 60,000 روپے نہیں ہن تک کی جو سر اے جناب جی چاچا اور سکڑا وغیرہ بیچ رہے ہیں ماشاءاللہ جی چاچا کیسا کم ہے الحمدللہ دار روٹی لگدی ہے ماشاءاللہ زبردست زبردست سکڑا بھی جناب موجود ہے جی یہ تو کو نا چھاپا چلے کمران صاحب کدھر گئے نا کمران صاحب یہ تو کو چھاپا چلے اے جناب جی چیک کرو ہاں ذرا چھاپا چلے سرکار الحمدللہ سو سنو کوٹلی سے ساوے نہیں ہونی پلاک نہیں ایسا اور سنو پہنچی آئے ہو ماشاءاللہ جی یہ تو کو ہر میلے پر جانے ہو